बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 6 जून है, हफ्ते का दिन है और साल है 2026। मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। आज एक मरतबा फिर शदीद तरीन किस्म की लड़ाई शुरू हो चुकी है मशरक़ वुस्ता के अंदर। ईरान की जानब से कुछ ड्रोन अटैक हुए हैं आबनाए हुर्मुज़ में, अमरीकी बहरी बेड़ों के ऊपर, अमरीकी बहरी जहाज़ों के ऊपर। अब इसके बाद फौरी तौर पर जो कुछ ईरान के आइसलैंड मौजूद हैं, जजीरे मौजूद हैं, उनके ऊपर फिर अटैक किए गए हैं। फिर ईरान ने, नाजरीन मोहतरम, अमेरिका के जो फौजी अड्डे मौजूद हैं बहरीन के अंदर और कुवैत के अंदर, वहां पर बड़े लेवल पर ड्रोन और मिसाइल दागे हैं। अब इस चीज के ऊपर अमेरिका का मौकफ भी वाज़े तौर पर आ चुका है कि अटैक हुए हैं। दूसरी तरफ ईरान का मौकफ भी सामने आ चुका है कि हमने अटैक किए हैं और अमेरिका ने हमारे ऊपर अटैक किए हैं। लेकिन जो तबाही मची है, इस पर दोनों का मौकफ बिल्कुल मुख्तलिफ है। मैं ईरान का मौकफ भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। ईरान की जानब से क्या कुछ चीजें सामने आई हैं कि हमने कितने ठिकाने इनके तबाह किए हैं बहरीन के अंदर और कुवैत के अंदर, जो धमाकों की आवाजें सुनी गई हैं। फिर इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि अमेरिका की जानब से क्या कुछ रिपोर्ट सामने हुई है। और इसके साथ साथ इस वक्त जो यूएई का शाही महल है, जो मोहम्मद बिन जायद का आप कह लें शाही महल है, वो इस वक्त लर्ज उठा है। बिन जायद को अपनी पड़ चुकी है। इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर आप काफी ज्यादा सर्टिफिकेट देख रहे होंगे जिसमें लोग जो है वो हल्फन एक वादा कर रहे हैं मोहम्मद बिन जायद के साथ, दुबई की गवर्नमेंट के साथ, कि हम आपके ऊपर भरपूर तरीके के साथ पूरा जो है वो एतमाद रखते हैं और वो बदले में उनको अप्रिशिएट कर रहे हैं। उनको बाकायदा एक जो संद है वो जारी की जा रही है। अब इस पर भी हम बात करेंगे कि इसमें क्या कुछ हकायक छुपे हुए हैं, क्यों ऐसा करना पड़ रहा है मोहम्मद बिन जायद को, कौन सी ऐसी तबाही वहां पर मच गई है, कौन सी बगावत फूटने जा रही है। आए इन तमाम चीजों को डिटेल के साथ देखते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इज़हार भी जरूर फरमा लें और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिख लें। सबसे पहले मैं अमरीकी पॉइंट ऑफ व्यू को मद्देनजर रखते हुए जो आज अटैक हुए हैं वो डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। फिर ईरान का जो पॉइंट ऑफ व्यू है उस पर बात करेंगे। अमेरिकी फौज ने आबनाए हुर्मुज़ की तरफ बढ़ने वाले ईरान के 4 यकतरफा हमला आवर ड्रोन्स, वन वे अटैक ड्रोन्स को मार गिराया। अमेरिकी हुक्काम का कहना है कि ये ड्रोन्स बहरी जहाजों के लिए फौरी तौर पर खतरा थे। यानी अमेरिकी बहरी का कहना है कि ईरान की जानब से ड्रोन आए हैं और हमारे वो हिट करने जा रहे थे। और ये 6 जून की रिपोर्ट है, कोई पुरानी खबर नहीं है, ये आज की खबर है। बदले में ड्रोन्स गिराने के बाद अमेरिकी अफवाज ने जनूबी ईरान के साहिली इलाकों, जिस तरह से गोरक और जजीरा कुश्म यानी कुश्म आइसलैंड और गोरक आइसलैंड पर कायम ईरानी कोस्टल सर्विलेंस रेडार साइट्स को फिजाई हमलों के बाद निशाना बनाया और उनको तबाह कर दिया। ये अमेरिका का कहना है। अमेरिका ने दावा किया है कि ईरान ने कुवैत और बहरीन, जहां अमेरिका के फौजी अड्डे और बहरिया के 5वें बेड़े का हेडक्वार्टर कायम है, की तरफ 7 बैलिस्टिक मिसाइल दागे ईरान ने, जिनमें से 6 को फिजा में ही तबाह कर दिया गया, जबकि 7वां हदफ तक पहुंचने में नाकाम रहा। इन हमलों में किसी अमेरिकी फौजी के जख्मी होने की इत्तला नहीं है। अमेरिकी सेंट्रल कमांड ने सोशल मीडिया पर बाकायदा फैक्ट चेक जारी करते हुए ईरानी बहरिया के इन दावों को झूठा करार दिया कि उन्होंने अमेरिकी बहरी जंगी जहाजों पर हमला करके उन्हें पीछे हटने पर मजबूर किया। अब ये पॉइंट ऑफ व्यू है किसका? अमेरिका का। और ये जब से जंग शुरू हुई है, इनकी जितनी भी, चाहे इनके वो फाइटर जेट्स की, ईरान ने वो क्या कहते हैं कब्रिस्तान बनाया है, कचूमर निकाल के तबाह कर दिया हर चीज को। मिलियन ऑफ डॉलर्स के इनके ड्रोन्स तबाह किए ईरान ने। फिर भी अमेरिका ने कहा कि हमारा कुछ तबाह हुआ ही नहीं। अगरचे ईरान ने बाकायदा वीडियोस जो हैं वो भी जारी की और आज फिर जो ईरान ने तबाही मचाई है, ये इससे भी साफ इनकार कर रहे हैं और अपना दावा ये करते हैं कि हम ईरान के अंदर जब भी हमला करते हैं, हम जो है वो फौजी साइट्स के ऊपर हमला करते हैं। लेकिन हकीकत यह है कि अमेरिका जब भी हमला करता है वो सिविल आबादियों को निशाना बनाता है। मिनाब स्कूल की मिसाल सबसे बड़ी मिसाल आप लोगों के सामने है। 170 के करीब छोटे बच्चों को और उनके टीचर्स और अमला स्कूल का था, उनको बड़ी बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया गया। इसके साथ साथ जो यूनिवर्सिटीज हैं, मतलब ये चीजें जो है इनको निशाना बनाया जा रहा है। बेसिकली ये मुसलमानों को गुलाम बनाना चाहते हैं कि इल्म और नॉलेज सारी चीजें हमारे पास होनी चाहिए, इनकी यूनिवर्सिटीज और हर चीज को हम तबाह कर देते हैं। ये बनाएं, ये जिस तरह से अहराम मिस्र बने हुए हैं, जिस तरह से बुर्ज खलीफा बना हुआ है, जिस तरह से होटल बनाएं, मतलब ये थिएटर बनाएं, इस तरह की चीजें बनाएं। तालीम से इनको क्या सरोकार हो? जब तालीम आपके पास नहीं होगी तो हमेशा अनपढ़ बंदा जो होता है वो
علم والے کا غلام ہوتا ہے. یہ آپ بخوبی جانتے ہیں, یہ برابر نہیں ہو سکتے. اسلام بھی کہتا ہے کہ پڑھا لکھا اور جو ان پڑھ ہے وہ کبھی برابر نہیں ہو سکتے. تو یہ تو نشانی مدرسوں کو, اسکولوں کو اس وجہ سے بناتے ہیں کہ علم یہ سیکھے نا, اور ساری زندگی جو ہے وہ یہ ان پڑھ رہیں, جاہل رہیں اور ہمارے غلام رہیں. بنیادی مقصد ان کا یہ ہے, نہ کچھ بنائیں, یہ ہمارا کنٹرول ان کے اوپر ہونا چاہیے. تو اس لیے جو مدرسے ہیں اور ان چیزوں کو یہ ٹارگٹ کر رہے ہیں, نشانہ بنا رہے ہیں. اب ناظرین محترم, ایران نے کیا دعویٰ کیا ہے, یہ جو حملے ہوئے ہیں اس پر ایران کا بھی جاننا بہت ضروری ہے. موقف ایران کا دعویٰ ہے کہ ایران کی بحریہ اور نیم سرکاری نیوز ایجنسی تسنیم نیوز ایجنسی کے مطابق بحیرہ عمان اور آبنائے ہرمز میں ڈرونز اور میزائل بھیجنے کا مقصد امریکی بحریہ پر براہ راست حملہ کرنا نہیں تھا, بلکہ وہ انتباہی شاٹس, وارننگ شاٹس جاری کی گئی. یعنی آبنائے ہرمز کے اندر جو ڈرونز بھیجے گئے, جو میزائل داغے گئے امریکی بحریہ کے اوپر, اس کا بنیادی مقصد کوئی ان کو تباہ کرنا نہیں تھا, بلکہ وہ کیا کر رہے تھے. ایران کا موقف ہے کہ امریکی بحری جہاز خطے میں تجارتی اور مار بردار جہازوں کو ہراساں کر رہے تھے, اور جنہیں پیچھے ہٹانے کے لیے یہ ڈرونز روانہ کیے گئے. یہ بنیادی طور پر ایران کا مقصد تھا کہ ہم نے وارننگ شاٹس کی جو ہیں وہ امریکی بحریہ کے اوپر داغی. بحری ناکہ بندی کا جواب. ایرانی حکام کا دعویٰ ہے کہ امریکی فوج خطے میں ایرانی بندرگاہوں کی غیر قانونی معاشی ناکہ بندی کر رہی تھی. ایران کے مطابق ان ڈرونز کا خطے میں گشت کرنا ان کی ملکی حدود کی دفاع اور امریکی جارحیت کے خلاف ایک جائز رد عمل تھا. جب امریکی فوج نے ان کے 4 ڈرونز کو مار گرانے کے بعد ایرانی سرزمین پر بمباری کی تو ایران نے اس کی تصدیق کی اور اسے بچوں کے قتل کرنے والی دہشت گرد امریکی فوج کی کھلی جارحیت قرار دیا. یہ واضح طور پر ایران نے سٹیٹمنٹ جاری کی ہے. ایران نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے امریکی حملے کے فوری جواب میں کویت میں امریکی فضائی اڈے علی السالم اور بحرین میں امریکی بحریہ کے 5ویں بیڑے 5th فلیٹ کے ہیڈ کوارٹرز کو اپنے میزائلوں اور ڈرون سے کامیابی کے ساتھ نشانہ بنایا, اور وہاں پر کویت کے اندر باقاعدہ دھماکوں کی آوازیں سنی گئی. جبکہ امریکی بحریہ یہ کہتی ہے, یا امریکی سینٹ کام کی جانب سے یہ تصدیق ہو رہی ہے, یا ان کی جو نیوز ایجنسیز ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ ہم نے ان کو انٹرسپٹ کر دیا. تو پھر جو دھواں اٹھ رہا تھا, جو تباہی مچی ہے, وہ کہاں سے آ گئی ہے؟ یہ تو ابھی 3 جون کو اٹیک ہوئے ہیں انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا, جو ٹرمینل 1 تھا, جس طرح سے اس کو تباہ کیا گیا وہ سامنے آپ لوگوں کے. پھر ان کے ایئر ڈیفنس سسٹم کیوں نہیں ایران کے میزائلوں کو روک پائے؟ تو ایران کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے ہماری جو حملے کیے ہیں, بچوں کے اوپر حملہ کیا ہے, اور ہم نے جو حملہ کیا ہے وہ ہم نے امریکی اڈوں کو تباہ کیا ہے. امریکی افواج کے ساتھ حالیہ جھڑپوں پر IRGC کا بھی بیان سامنے آیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ 4 آئل ٹینکروں نے آبنائے ہرمز سے گزرنے کی کوشش کی, ان میں سے ایک کو نشانہ بنایا گیا اور باقی 3 واپس پلٹ گئے, جس کے بعد امریکہ نے قشب اور سرک کے جزیرے کو نشانہ بنایا. جوابی کارروائی میں ہم نے کویت میں امریکی اڈوں کو نشانہ بنایا اور ساتھ ہی بحرین میں امریکی 5ویں بحری بیڑے کی باقیات کو بھی نشانہ بنایا. اگر ہم نے آبنائے ہرمز کو مکمل طور پر بند کیا تو اس کی پوری ذمہ داری امریکہ پر آئے گی. یعنی اب جو جزوی طور پر اوپن ہے, اگر اس طرح سے جھڑپوں کا سلسلہ جاری رہا تو پھر مکمل بند ہو جائے گا, اور اس کا ذمہ دار امریکہ ہوگا, ہم نہیں ہوں گے. اس کے ساتھ ساتھ اس وقت جو UAE کی گورنمنٹ ہے, محمد بن زائد ہے, وہ ایک سرٹیفکیٹ جو ہیں وہ اس وقت جاری کر رہے ہیں. میں اگر آپ لوگوں کو دکھا سکوں تو یہ ایک سرٹیفکیٹ ہے جو اس وقت جاری کیا جا رہا ہے. ناظرین محترم, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ UAE کا اوپر جھنڈے کا لوگو بنا ہوا ہے اور کچھ لکھا ہوا ہے, اور یہ نیچے QR کوڈ ہے جس کو آپ سکین کرتے ہیں تو اس کے بعد یہ پھر آپ اپنی ڈیٹیلز جو ہیں وہ نام وغیرہ اور ای میل ایڈریس وغیرہ اس کے اندر ڈالتے ہیں. تو یہ آپ ایک جو UAE کی گورنمنٹ ہے وہ آن لائن حلف لے رہی ہے, جو ان کے اپنے رہائشی ہیں ان سے بھی اور غیر ملکیوں سے بھی, اور اگر آپ پاکستان کے اندر کسی ملک کے اندر رہتے ہیں تو پھر بھی آپ یہ سرٹیفکیٹ حاصل کر سکتے ہیں. اس کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ یہ UAE کی گورنمنٹ جو ہے یہ اس وجہ سے لے رہی ہے حلف کہ آپ جو ایک حلف دیں, ایک وعدہ کریں کہ UAE کے اندر آپ بالکل محفوظ ہیں, یا UAE کی گورنمنٹ کے اوپر آپ بھرپور طریقے کے ساتھ اعتماد رکھتے ہیں کہ وہاں پر حفاظت ہے, وہاں پر ہر چیز بالکل ٹھیک ٹھاک ہے, کوئی آپ کو مسئلہ نہیں ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے. جب آپ ان کے اوپر اعتماد کا اظہار کرتے ہیں تو وہ بھی کیا کرتے ہیں, وہ بھی بدلے میں آپ کو ایک اپریسیشن کا ایک سرٹیفکیٹ جو ہے وہ جاری کر دیتے ہیں. یعنی اس قدر بن زائد کی حالت جو ہے وہ پتلی ہو چکی ہے. اب اس کے اندر 2 چیزیں ہیں. ایک تو ان کو خطرہ ہے کہ کہیں بغاوت نہ پھوٹ پڑے, تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کتنی آبادی ہے اور کتنے لوگوں نے ہمارے اوپر اعتماد کیا ہے. دوسرے نمبر پر 1 مہینہ پہلے
ایک خبر سامنے آئی تھی کہ جو شارجہ ہے وہ علیحدہ ہونا چاہتا ہے، وہ اپنی ایک شارجہ اسٹیٹ بنانا چاہتا ہے، یعنی ان کے اندر بھی بغاوت پھوٹی ہوئی ہے، اس وجہ سے بن زائد کے ساتھ یہ حلف اور یہ سلسلہ جاری ہے۔ تو ناظرین محترم، آپ اس تمام تر صورتحال پر کیا کہتے ہیں؟ مجھے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک لانے کے بعد، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔